अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जवेरिया अली और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। कमसन बच्ची अगवा केस के हवाले से हम गुज़िश्ता कुछ महीनों से बात कर रहे हैं और बहुत सारी ऐसी खबरें होती हैं जो कि सच पे मबनी होती हैं और बहुत सारी ऐसी होती हैं जो कि झूठ होती हैं। अब झूठ और सच के बीच में तमीज़ करना बड़ा मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि बहुत सारे सहाफ़ी नुमा हज़रात ऐसे हैं जो झूठ की खबरें फैला रहे हैं। लेकिन मेरी कोशिश यही है कि मैं अपने नाज़रीन तक, अवाम तक वही खबर पहुँचाऊँ जो कि सच हो। और सच जानने के लिए हमें हमारी जो रिसोर्सेज़ है ना, उनका ऑथेंटिक होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैंने राब्ता किया है हमारी बहुत प्यारी दोस्त और सीनियर जर्नलिस्ट नजम ज़हरा साहिबा, और अब तो ये बहुत फ़ेमस यूट्यूबर भी बन चुकी हैं। पहले तो इनकी शनाख्त सिर्फ़ एक सहाफ़ी के तौर पर थी, लेकिन अब जब से यूट्यूब पे इन्होंने नजम ज़हरा ने ये बच्ची का केस फ़ॉलो करना शुरू किया है, तो मेरे ख़्याल में जो भी यूट्यूब देखते हैं लोग, ऐसे नहीं है कि जो इनके नाम से वाकिफ़ ना हो। तो नजम ने आज मुझे टाइम दिया है, बहुत शुक्रिया नजम आपके टाइम देने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जवेरिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुझे एक बार फिर अपने चैनल पे मदऊ किया और जिस तरह से आपने मेरा तारुफ कराया बहुत प्यारे अंदाज में। अल्लाह आपको ज़िंदगी सेहत दे और आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं। काम करते रहिए, इंशाअल्लाह ताला कुछ ही अरसे बाद कामयाबी जो है वो आपके कदम चूमेगी। उम्मीद यही करते हैं नजम के कामयाबी हम सबके कदम चूमे, लेकिन लोग मायूस होते जा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि एमएलओ आप कोर्ट में तो ज़ाहिर है कि मौजूद होती हैं, रिपोर्ट वहीं से कर रही होती हैं, मैं आपके व्लॉग्स बहुत ज़्यादा फ़ॉलो करती हूँ। तो अभी तक एमएलओ नहीं हो पाया है, लोगों में मायूसी सी फैल रही है, लोग ये सोचते हैं कि आखिर क्यों नहीं हो रहा है? क्या जिब्रान नासिल के दलाइल में कुछ कमी है या अदालती कुछ ऐसी लूप होल्स हैं उनके केस में जो कि एमएलओ नहीं होने दे रहे हैं, क्योंकि अगर एमएलओ नहीं होगा तो 375 की जो दफा है वो साबित कैसे होगी? देखिए जवेरिया, लोग जो है ना बाशऊर नहीं है और ख़ासकर कानून नहीं जानते। हम भी नहीं जानते थे, लेकिन अब ये कोर्ट रिपोर्टिंग कर कर के वकीलों के साथ बैठ-बैठ के बहुत सारी चीज़ें हम समझ गए। बात ये है कि इन लोगों का बचना तो वैसे भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि देखिए इनके ऊपर जो 3 दफ़ात लगी हुई है ना, उस एफआईआर के ज़रिए, जो पहली दफ़ा मेहदी काज़मी ने कटाई थी। एक इंसानी स्मगलिंग की, एक बच्ची को वरगला के अगवा करने की, तीसरी बच्ची को वरगला के अगवा करने के लिए किस नियत से, रैंसम मनी के लिए या फिर ज़िना की नियत से। तो ये 3 दफ़ात ऐसी हैं कि इनके गले का फंदा है। ना तो इनको ज़मानत मिलनी है, ये इस पे ज़मानत मिलती ही नहीं है, ठीक है? ना तो इनको ज़मानत मिलनी है। मसला ये है कि अगवा की जो इन पे दफ़ा है ना, वो है तकरीबन 14 साल जेल में रहने की, 14 साल कैद बमुशक्कत। अच्छा 14 साल हमारे यहाँ जो है वो इस तरह से काउंट होते हैं कि रात और दिन, यानी काउंट होते हैं 14 साल कन्वर्ट हो जाते हैं 7 साल पे। 7 साल में। और जो दूसरी दफ़ा है वो भी 7 साल की है। तो ये जो 4 है ना दोनों मुजरिम, और जो ये इतना पैसा लगा रहे हैं, इतने करोड़पति जो है वकील को इन्होंने रखा है जिसकी फीस जो है सवा करोड़ है और एक पेशी पे आने के वो 50 लाख लेता है। ये इतनी ऑथेंटिक बात है कि मैंने उनके वकीलों से ही सारी बात पूछी है, ठीक है? नजम, ये बहुत बड़ी रकम है जो ये बहरिया के प्लॉट्स की बात करते हैं कि वो बेच के कर रहे हैं। तो बहरिया का तो जो प्लॉट, इनका जो 2 प्लॉट्स है, मेरे ख्याल में वो तो वकील साहब की 2 पेशियों में फकत खत्म हो, कहाँ से अफोर्ड कर रहे हैं? देखिए ये बड़ी हैरानकुन बातें आप बता रही हैं। अच्छा जवेरिया, ये जो आपने सवाल किया है ना एक बार और कीजिए, क्योंकि अभी नेट का प्रॉब्लम हो रहा था तो आपकी आवाज़ जी, जी। कट-कट कर आ रही थी। नजम, मैं यही पूछना चाह रही थी आपसे कि ये बहरिया के प्लॉट्स की बात करते हैं कि हम तो अपना प्लॉट बेच-बेच के, जो माली के बेटे हैं वो केस लड़ रहे हैं, तो अगर उनके प्लॉट बिक भी जाएँ, तो अगर इनकी पेशियों जो इनके वकील हैं 50-50 लाख रुपए एक-एक पेशी पे आने के ले रहे हैं, तो 2 प्लॉट तो 2 पेशियों के लिए काफ़ी हो जाते हैं, बाकी का केस कैसे लड़ रहे हैं? देखिए जवेरिया, बात ये है हुँ, कि आपने तकरीबन ढाई महीने तक बच्ची को अपनी तहवील में रखा, सही है? उस ढाई महीने में आप 2 हुँ। सूबों की पुलिस को चक्कर देते रहे। आप कभी पेशावर में पाए गए, कभी
صحیح، کشمیر چکر پائے گئے. دیتے رہے. تو یار ایک بات بتاؤ، ہوں، اتنی مہنگائی ہے، ہر شخص بڑے بڑے کروڑ پتی میں نے روتے ہوئے دیکھے ہیں مہنگائی کے لیے. تو اگر آپ نے پلاٹ ہوں، بیچے بھی تھے نا، وہ پلاٹ تو اسی چھپن چھپائی کے کھیل میں ہی پورے ہو گئے. ہوں، جو جمائی جی. راجا چھپتے پھر رہے تھے ہماری بچی کو لے کے، ہاں، تو وہ تو اسی میں ہوں، پورے ہو گئے. اچھا اب بتاؤ، ہوں، پلاٹ یہ کہہ رہے ہیں ایک ایک بندہ ان کا کہتا ہے 10 لاکھ کا ہے، کوئی بندہ کہتا ہے 20 لاکھ کا ہے. تو یار بیس ہوں، لاکھ 30 لاکھ تو یوں ہی ختم ہو جاتے ہیں. صحیح ہے. ہوں، 1.25 کروڑ پاکستان کا اتنا مہنگا ترین وکیل انہوں نے کیا ہے. پھر وہ ایک وکیل نہیں ہے، پورا ہوں، پینل ہے. اس میں 6 سے جی. 7 وکیل ہوتے ہیں ان کے. اور پھر جو ان کو اسس کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کا بیگ لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، فائلیں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی تو سب کے خرچے ہوتے ہیں. تو ہوں، جب یہ کوئی گینگ نہیں ہے، جب یہ بہت سیدھے نیک شریف لوگ ہیں، تو اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ صحیح. اچھا پھر آپ مجھے ایک بات بتائیے، آپ اریسٹ ہو جاتے ہو، ٹھیک ہے، ہوں، آپ کو بھی جیل گئے ہوئے ایک دن بھی نہیں ہوا، اگلے دن ہی کون ہے جو آپ سے اتنی محبت کر رہا ہے؟ ماں آپ کی ان لٹریٹ بالکل خاتون ہے، ٹھیک ہے، ہوں، جو بیچاری انگوٹھا بھی شاید صحیح سے نہ لگا سکے. وہ آپ کے پیچھے بھاگ دوڑ کر نہیں سکتی، لکھت پڑھت وہ جانتی نہیں ہے. کون ہے جس نے جا کے ویری نیکسٹ ڈے قانون کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ کے لیے ضمانت کی درخواست جمع کرا دی؟ ہوں، الیاس میمن صاحب سے باقاعدہ جو ہے ڈھونک دھمکی دکھائی گئی ہے. ان سے کہا ہے کہ ہمیں سیٹسفائی کاپی دو تاکہ ہم جو ہے ان کی ضمانت کی درخواست جمع کرائیں. انہوں نے ان کو ڈانٹا، وکیلوں کو ان کے، اور کہا کہ تم نے کون سے لا کالج سے پڑھا ہے؟ تمہیں نہیں پتا گرفتار ہونے کے 48 گھنٹے بعد دوبارہ نئی ضمانت کو جو ہے نئی ضمانت کی درخواست دی جاتی ہے. لیکن انہوں نے جج سے بدتمیزی کی اور انہوں نے شام تک وہ آرڈر لے کے دوبارہ سے درخواست جمع کرا دی. صحیح ہے. تو آپ بتائیں کہ یار جب آپ عام سے لوگ ہو تو اتنے پیچھے پھرتیاں کون دکھا رہا ہے؟ ہوں، صحیح. باپ آپ کا ہے نہیں دنیا میں موجود، بھائی آپ کے ہوں، ساتھ اریسٹ ہے، صحیح ہے، بیوی اس کی بھی ایسے ہی ہے، گاؤں دیہات کی بالکل، ٹھیک ہے، ماں بالکل. آپ کے ماں آپ کی انگوٹھا چھاپ ہے. تو یہ تو ثابت ہے نا کہ کوئی تو ہے آپ کے پیچھے. ہوں، صحیح. ہوں. یقیناً کوئی نہ کوئی پیچھے ہے نجم، ورنہ خود سوچنے والی بات ہے کہ اب اتنے مہینوں سے بچی کو بتائیں. لیے لیے گھوم رہے ہیں، کبھی یہاں چھپتے ہاں ہیں کبھی وہاں چھپتے ہیں، کوئی بنا ہاں پیسوں کے. اگر ان کا اسٹیٹس وہی ہے جو کہ بتاتے ہیں کہ ہیڈ ہاں کلرک ہے ان کا بھائی شبیر، اور ابا جو تھے مرحوم وہ مالی تھے، اور امی بھی چوتھے گریڈ کی آفیسر ہیں. یہ تو شہلا رضا نے بھی کہا تھا کہ یہ افورڈ کیسے کر رہے ہیں. ہاں اب بات ہو رہی تھی کہ آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ایم ایم ایل او ایل او. کیوں نہیں کرا رہے. بات یہ ہے کہ پہلے تو یہ بہت ضد کر رہے تھے کہ ہم اس میڈیکل کو چیلنج کریں گے، جو آپ نے پتا ہے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا میڈیکل ہوا تھا، اور ہم بھی اپنا ایک ایم ایل او کرائیں گے، ہم بھی اپنا میڈیکل کرائیں گے. پہلے تو آپ بہت اچھل رہے تھے. اب آپ کو کیا پیٹ میں درد اٹھ رہا ہے کہ آپ بول رہے ہیں ایم ایل او نہیں ہونا چاہیے؟ اچھا بھائی آپ تو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے ایک پاک نکاح کیا ہے، ہم نے تو شادی کی ہے، ہوں، تو اس میں تو تعلقات ہو جاتے ہیں. جب آپ کہہ رہے ہیں ہم نے شادی کی ہے، تعلقات ہو گئے، تو بھائی ایم ایل او ہونے تو یہی آئے گا نا کہ تمہارے تعلقات تھے، کوئی اور کہانی تو نہیں آئے گی نا. لیکن صحیح. بچی کے ساتھ کیا ہوا ہے، بہت سارے رازوں سے پردہ ہٹے گا. بچی کے ساتھ کس کس نے زیادتی کی ہے یہ سب چیزیں بھی پتہ چل جائیں گی. اور ان لوگوں کو اپنے گلے میں پھندا نظر آ رہا ہے پھانسی کا، کیونکہ ایم ایل او میں اگر 375 لگ جاتی ہے، 375 لگ جاتی ہے تو وہ سیدھے سیدھے پھانسی ہے، صحیح. سیدھے سیدھے پھانسی ہے، دوسری کوئی سزا ہے ہی نہیں. تو یہ جو اس کو رکوانے کی کوشش کر رہے ہیں نا، وہ صرف اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ بہت سارے نام ان کو پھر بتانے پڑ جائیں گے کہ اس گینگ کے پیچھے کون کون ہے، کون کون سیاسی لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، کون ہے جو ان کو لے کے بھاگتا رہا، کون ہے جو اس طرح سے ان سے لڑکیاں پھنسواتے ہیں. اور آگے دیکھیں، آپ کو کیا لگتا ہے کوئی معمولی بات ہے کوئی کہ کسی لڑکی کو آپ جو ہے نا باہر لے جا کے بیچ دیں گے؟ اس کے لیے پوری پوری ایک یقیناً چین ہوتی ہے نا. چاہے چین ہوتی ہے پوری. زمینی راستے سے لے کے جانا ہو تو بھی آپ کے اہلکار بیٹھے ہوئے ہیں، ہوں، بائی ایئر لے کے جانا ہو تو بھی آپ کے اہلکار بیٹھے ہوئے ہیں. تو بہت سارے نام ان کو بتانے پڑ جائیں گے.
اور وہ हुँ। جو قوتیں ان کے پیچھے ہے نا وہ نہیں چاہ रही ہیں کہ MLO ہو. अच्छा नजम मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि अगली तारीख एमएलओ की क्या दी गई है? नेक्स्ट हियरिंग कब है एमएलओ के हवाले से? आज जो है केस जो है वो उमर सयाल साहब की अदालत में ट्रांसफर हो गया था, तो हमें तो अंदाजा हो गया था कि डेट ही होनी है, क्योंकि रेगुलर जो जज होता है ना वो सुनता है सारी बात और वही फैसला देता है. उमर सयाल साहब तो हुँ, हादसाती तौर पे थोड़ी देर के लिए था, तो जो ट्रांसफर केस होता है किसी जज की अदालत में, वो सिर्फ इतना इख्तियार रखते हैं कि आपको डेट दे देते हैं. तो उन्होंने जो है ना 8 तारीख की अच्छा। डेट दी है, और कभी उम्मीद है 8 तारीख को सलाउद्दीन पवन साहब की अदालत में जब समाअत होगी, तो इंशाअल्लाह ताला उन्होंने MLO का जो है वो एक्सेप्ट कर लेना है, और दफ़ा हुँ, दफ़ा 375 भी लगेगी, क्योंकि जिब्रान नासिर ने सही। जो दलाइल इलियास मेमन साहब को दिए थे, जो शवाहिद, जो दस्तावेज़ात पेश की थी, वही सब इनको भी किए, और जिस सही। तरह से वो आर्गुमेंट करते हैं, तो वो कायल कर लेते हैं जजेस को. हमें उम्मीद है वो 8 तारीख को जो है कायल कर लेंगे, और इंशाल्लाह फैसला जो है वो हक के ऊपर आएगा, मेयार के ऊपर आएगा, चाहे वो किसी भी पार्टी के लिए हो. इंशाल्लाह हम भी हम सभी ये दुआ करते हैं कि हक का ही फैसला आए और हक जो हमें दिखता है वो मेहदी अली काज़मी के साथ दिखता है। बहरहाल नजम एक क्वेश्चन मुझे आपसे पूछना है क्योंकि आप फील्ड में रिपोर्ट करती हैं तो ज़्यादा बेहतर इस सवाल का जवाब दे सकती हैं। आप यकीनन वाकिफ़ होंगी उस लाइव ट्रांसमिशन से जो कि रोज़ रात को लग जाती है जिसमें कुछ सहाफ़ी-नुमा हज़रात भी हैं, कुछ वकील टाइप के लोग भी हैं, कुछ अपने आप को अदाकारा, मॉडल, होस्ट वगैरह, वगैरह, वगैरह के तमगे लेकर बैठे होते हैं। उन्होंने एक दावा किया है अब से 2-3 दिन कबल और मुझे बड़ी तशवीश हुई है सुन के। उनका कहना ये था कि जब बच्ची जो मुग़विया बच्ची है, उसको ज़हीर के हवाले से अपडेट किया गया कि उसके मुबैयना शौहर को गिरफ्तार कर लिया गया है, तो वो बहुत गुस्से में आ गई, पागल हो गई। उसने मिलने की ख़्वाहिश का बहुत ज़्यादा इज़हार किया। उसने अपने माँ-बाप से भी मिलने की ख़्वाहिश का इज़हार किया, लेकिन इसलिए ताकि वो अपने माँ-बाप को उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो ये था कि सॉफ्टवेयर अपडेट कर सके, कि अपने माँ-बाप का सॉफ्टवेयर अपडेट कर सके और उनसे कहे कि मेरे शौहर को छोड़ो, मुझे ज़िंदगी अच्छी तरीके से गुज़ारने दो। तो इस किस्म की इत्तलात में क्या सदाकत है? क्या वाक़ई वो जो बच्ची है वो इतनी ही बेचैन और बेताब है उस मुबैयना शौहर के लिए, उस गैंग के कारिंदे के लिए? जवेरिया, ये जो जिस टोले की आप बात कर रही हैं ना, मैं कहती हूँ रात को मंडी सजा के बैठते हैं. ये उसी मंडी से ताल्लुक़ रखते हैं जो लाहौर में फज्जे के पाए के साथ बड़ी मशहूर है ना, क्योंकि इनका काम ही यही है बच्चियों को वर्गला के, बहका के अगवा कर लेना और उनको फ़रोख्त करना. ये टोटली झूठे, बेशर्म, बेहया लोग हैं. इनकी कभी कोई-सी बात सच्ची साबित ही नहीं हुई है, आज तक. हुँ, हुँ, अच्छा, मेहदी काज़मी साहब जो है ना, वो बहुत पढ़े-लिखे इंसान हैं, बहुत समझदार, हुँ, सुलझे हुए इंसान हैं. उन्होंने ना कोई भी जज़्बातीपन नहीं दिखाया. उन्होंने इन गंदगी के जो ढेर है ना ये लोग, इनको कभी जवाब हुँ, देना भी मुनासिब नहीं समझा. उनको सही। पता है जो गली में वो बेचारी एक कुतिया जो है ना, जब वो बच्चे देती है तो आपको पता है ना 1 या 2 नहीं देती है, वो बहुत सारे देती है. और वो क्यों हाँ, देती है? क्योंकि बेचारी बाहर फिर रही होती है, आपको पता है. तो गली के सारे आवारा कुत्ते जो हैं वो उससे राब्ता करते हैं. अंदाज़ा है ना आपको? हुँ, तो ये वही उसी कुतिया जी, के जी। जो है ना पिल्ले हैं सारे ये लोग, ठीक है? और इनको हुँ, सिवाय झूठ बोलने के कुछ भी नहीं आता. इनकी हर बात झूठी है. अब एक बात बताएँ, जस्टिस जनाब आफ्ताब बोगियो ने एक जजमेंट दी है, हुँ, और उसमें उन्होंने कहा है कि बच्ची से जो है ना माँ-बाप मिल सकते हैं, ना ही हुँ, मग़वी का जो मुबैयना शौहर है वो मिल सकता है, और ना ही आईओ मिल सकता है, मेरी इजाज़त के हुँ, बगैर, ठीक है? हुँ, तो हुँ, अगर ये अपने दावों में सच्चे हैं और वाक़ई अपने अब्बा के बच्चे हैं, मैं तो ये कहूँगी ये वाक़ई अगर सच्ची मुझ अपने अब्बा के बच्चे हैं, तो भाई उन लोगों को सामने ले आओ, जिन्होंने उस हुँ, बच्ची को जो है वो ये खबर सुनाई, और वो बच्ची आपे से बाहर हो गई, वो बच्ची उतावली हो गई, वो अपने माँ-बाप का सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए कहने लगी. तो आओ ज़रा मर्द के बच्चे बनो और आके बताओ कौन था? लेकिन ये कभी भी सामने नहीं लाएँगे, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है. कोई हुँ, परिंदा भी वहाँ पर नहीं मार सकता. अब बच्ची जो है ना गैंग के हाथों से निकल के शेल्टर होम में महफूज हाथों में आ गई है.
یہ جتنا گند گھول سکتے تھے نا صرف پنجاب میں گھول سکتے تھے، ٹھیک ہے، یہاں بھی یہ بہت پر مار رہے ہیں، چائلڈ بہت. پروٹیکشن میں ہے جی جی، وہ. یہاں ہوں بھی یہ بہت کوشش انہوں نے کی کہ یہ لوگوں ہوں کو خریدیں، لیکن ہاں کیونکہ ہر کوئی اپنی ہوں نوکری بچاتا ہے. آپ کو پتا ہے وہاں پہ 35 کیمرے لگے ہوئے ہیں، انتہائی سخت ہوں سیکورٹی ہے. اور چائلڈ پروٹیکشن کا میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں بچوں کو خصوصی طور پہ جو ہے حفاظت کیوں کی جاتی ہے. دیکھیں پوری دنیا میں جو ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے نا، تو بچوں کو جہاز کے ذریعے بھی لے کے جاتے ہیں اور ہوں زمینی راستوں سے بھی اغوا کر کے لے کے جاتے ہیں. تو ان میں اکثر ہوتے ہیں طالبان والے بھی جو خود کش بمبار تیار ہوں کرتے ہیں نا. تو جب وہ بچے بازیاب ہوتے ہیں نا جویریا، تو ان بچوں کو بہت خطرہ ہوں ہوتا ہے زندگی کا، کیونکہ ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ ان بچوں نے اگر ہمارے صحیح. بارے میں کچھ بتا دیا، جس طرح ان کی ہوا خراب ہوئی ہوں ہوئی ہے ایم ایل او کو لے کے. سیدھی سی بات ہاں سمجھے آپ بالکل. کہ ہوں اگر ہم نے ایم ایل او ہو گیا تو بچی کے ساتھ کس کس نے کیا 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 ہے، اور بچی کی ذہنی صحیح. کیفیت کیا ہے، بچی کا جسمانی کیفیت کیا ہے، ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. تو پھر ہمیں جو ہے نا اپنے باپوں کے نام بتانے پڑیں گے جن کی شے پہ ہم لوگوں کی بچیوں کو ورگلاتے تھے، بہکاتے تھے اور اغوا کر کے لے جاتے تھے اور آگے بیچ دیتے تھے. تو صحیح. جو گینگ کے بیہائنڈ دی اسٹوری لوگ ہیں نا، جو ان ہوں لوگوں کو فنڈنگ کر رہے ہیں، جو ان کے جیل میں جانے کے بعد اتنی پھرتیاں دکھا رہے ہیں کہ ان کی درخواست ضمانت جمع کرا رہے ہیں، اور اتنا مہنگا وکیل جو 1.25 کروڑ جس کی فیس ہے، اور ایک پیشی پہ وہ 50 لاکھ لیتا ہے. تو جو ان کے اوپر ہوں پیسہ لگا رہے وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہمارے چہروں سے نقاب اترے، لوگوں کو پتا چلے کہ ہم یہ گینگ چلا رہے ہیں، ہم اس انڈسٹری کو لے کے چل رہے ہیں. ہوں تو اس لیے یہ لوگ نہیں چاہ رہے ہیں کہ ایم ایل او ہو. سزا تو ہے ہی صحیح. ہے پھانسی کی. دوسرا یہ کہ بہت سارے چہروں کے سے جو ہے نقاب اترے گی. اچھا دوسری بات، آپ نے بولا کہ بچی کیا بتا بچی سکے کو، بچی ہاں ہاں بچی ریئیکشن. کو پتا لگا. تو بھائی بات یہ ہے کہ ہماری جو کیا کہنا چاہیے، پولیس ہے یا دیگر ادارے، ہر جگہ جو ہے اچھے کوئی برے بات. لوگ ہوتے ہیں، صحیح ہے. ہوں اب یہ بتائیں کہ بچی جب شیلٹر ہوم سے، جو میں نے تحقیق کی نا اس کے بعد، جیسے آپ نے ہوں مجھے بتایا ایسے مجھے کسی نے بتایا کہ بھائی ایسے ایسے کہا گیا ہے. میں تو خیر اس قابل ہی نہیں سمجھتی کہ میں ان کی وال پہ جاؤں یا میں ان کو دیکھوں. یہ تو میری ہوں چپل کے نیچے جو کیچڑ لگی ہوئی ہوتی ہے نا، یہ بس وہی ہے سمجھے. اس سے زیادہ ان کی اہمیت نہیں ہے. اور آج کل بارشیں ہو رہی ہیں کراچی شہر میں، تو گندگی گٹر بہت ابل رہے ہیں. تو یہ لوگ جو ہے نا بہت نکل نکل کے باہر آ رہے ہیں گٹر کے اندر سے، چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں وائٹ وائٹ کلر کے. تو یہ لوگ وہ ہیں جو میری چپل کو بھی گندا کر دیتے ہیں. خیر، تو مجھے کسی نے کہا کہ بھائی انہوں نے یہ کہا، تو میں نے اپنے طور پہ معلومات کی، تو پتہ یہ چلا جناب کہ جب بچی میڈیکل کے لیے، ابھی گزشتہ 2 روز پہلے جو میڈیکل ہونا تھا اس کے لیے جب بچی موبائل میں بیٹھی ہے، تو انہوں نے کچھ لوگوں کو ہوں پیسے ہوں دیے اور ان سے کہا کہ بچی کو یہ خبر بتاؤ. وہ کہتے ہیں کہ لیڈی پولیس ہوں کانسٹیبل ہے کوئی یا پولیس والا، میرے ہوں سورسز کہتے ہیں، اس نے اس ہوں بچی سے کہا کہ آپ کو ہوں پتا چلا ظہیر کے ساتھ کیا ہوا. تو بچی نے کوئی ہوں جواب نہیں دیا، اس نے پوچھا بھی نہیں کہ کیا ہوا. بچی کی ہوں عادت ہے، اس نے نا ایسے ان کو دیکھا، تو ان کا پتا ہے ہوں ظہیر کو نا جیل ہو گئی. تو بچی نے کسی ہوں قسم کا نو کمنٹس، کوئی تاثر ہی نہیں دیا. وہ خاموشی سے وین اس میں بیٹھی ہے پولیس موبائل کے اندر، اور پھر جو ہے وہ خاموشی سے بیٹھی رہی ہے. اب یہ کوئی ان سے ہوں بتائے کہ بھائی تم نے کون سی اس کی وہ شکل دیکھ لی، تم نے کون سا اس کا رونا ڈالنا دیکھ لیا، اگر ہے تو ہمیں بھی بتا دو. کون اتنا مرد کا بچہ ہے جو ایک جج کے اسٹیٹمنٹ کے خلاف جا رہے ہیں، اور کون اتنا مرد کا بچہ ہے، اور کون ہے وہ دلیر لوگ شیلٹر ہوم کے جو اپنی نوکریوں کی پرواہ نہیں کر رہے ہیں اور ان 2 ٹکے کے لوگوں کو جا کے بچی سے ملوا رہے ہیں جو وہ آ کے باہر یہ افواہیں اڑا رہے ہیں. بس ندم، یہ تو سارا جھوٹ کا ان کا کاروبار ہے، اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک آخری سوال، آخری میں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ صبح سے نکلی ہوتی ہیں کام کے لیے اپنے اور تھکی ہوئی بھی لگ رہی ہیں، تو زیادہ وقت مجھے نہیں لینا ہے آپ کا. لیکن یہ سوال چونکہ بہت ضروری ہے اس لیے میں ضرور کروں گی.
لاہور سے صحافی حضرات آتے ہیں، آپ ان کو اچھی طرح ٹھیک-ٹھاک سے ان کی مرمت کر کے ان کے گھروں کو پہنچا دیتی ہیں۔ کراچی میں بھی تو ایک صحافی صاحب پھر رہے ہیں نا، آپ کبھی ان سے مُٹبھیڑ نہیں ہوئی آپ کی؟ کبھی ان کا پالا نہیں پڑا؟ کیونکہ جتنی بھی وہ خبریں دیتے ہیں جیسے کہ آپ نے بتایا منڈی جو لگتی ہے روز اس میں بیٹھ کے دیتے ہیں، بظاہر تو وہ کافی ڈیسنٹ سے لگتے ہیں، لیکن جو خبریں وہ دیتے ہیں اور ظاہر ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ ان کی صحبت ہے، تو اس کے بعد میں کافی ڈاؤٹ میں رہتی ہوں۔ لیکن آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کا کبھی ان سے پالا پڑا، کبھی کوئی بات چیت ہوئی آپ کی ان سے؟ جویری اگر آج کل آپ اس کی حالت دیکھ لیں گی نا تو وہ آپ کو ٹی بی کا مریض لگے گا۔ اچھا۔ آج ہی ملاقات ہوئی ہے میری۔ بیچارہ اچھا۔ جتنے وہ جھوٹ بول رہا تھا نا، جتنے وہ جھوٹ ہوں، بولتا ہے، سپریم کورٹ ہوں، میں 3 ججوں نے جبران ناصر کو اتنی عزت دی، مہدی علی کاظمی صاحب کو اتنی عزت دی، یہ صاحب بھی موجود تھے، میں پہلی بینچ کو چھوڑ کے سیکنڈ بینچ پہ بیٹھی ہوئی تھی اور جو جج مہدی کاظمی صاحب سے باتیں کر رہے تھے وہ ساری میں اپنے کانوں سے ہوں، سن رہی تھی اور آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ پھر چائے کا وقفہ ہوتا ہے اور ججز کہتے ہیں کہ نا آپ ہوں، ہمارے چیمبر میں آ جائیں، تو وہاں جا کے بڑا مہدی کاظمی صاحب کو عزت دی، ان ہوں، کو رستے سمجھائے کہ آپ ایسے جو ہے ہم میڈیکل کا آرڈر دے رہے ہیں، آپ میڈیکل کرائیں بچے کا تاکہ بچی کی ایج کا ہوں، صحیح تعین ہو جی، سکے۔ پھر سندھ گورنمنٹ کو انہوں نے پابند کیا کہ اس میں کوئی ایسے ویسے ڈاکٹر نہیں، انتہائی دیانتدار، ایماندار، پڑھے لکھے قابل ڈاکٹروں کو آپ ہوں، نے شامل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے نکاح کے اوپر بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا نکاح کا، اس کے لیے آپ کو فیملی کورٹ جانا ہوگا، یعنی پورے پورے راستے بتائے انہوں نے نا، ایسا کر لو ایسا صحیح، کر لو، میڈیکل کے لیے چلے جاؤ، ٹرائل کورٹ میں چلے جاؤ، سارے مشورے دیے۔ تو یہ بدبخت آدمی جو ہے اتنا جھوٹا ہے، یہ رات کو بیٹھ کے کیا کہتا ہے کہ جبران ناصر کو شٹ اپ کال دے دی، ہاں، مہدی کاظمی کو تو ججز نے بولا کہ ہم آپ کو کیا کہتے ہیں اگر بچی سے 2 گھنٹے ملائیں یا 8 گھنٹے ملائیں، تو مہدی ہاں، کاظمی نے تو کہا مجھے نہیں ملنا، وہ تو اپنی بچی سے ملنا نہیں چاہتا۔ ہوں، او بھائی آدھی بات کیوں بتا رہے ہو؟ مہدی کاظمی نے ملنے کہا تھا، نہیں چاہتے، مہدی کاظمی نے کہا تھا مجھے 8 گھنٹے یا 2 گھنٹے نہیں ملنا، میری بچی ہے، میری بیگم نے مجھے اسے میری پیدا بچی کیا ہے، چاہیے۔ مجھے میری بچی چاہیے، ہوں، پوری بات بتاؤ نا۔ ہوں، تمہاری امی نے کیا ایسی ہوں، تربیت کی ہے کہ جھوٹ بیچو اور کھاؤ، ہوں، جھوٹ بیچو اور کھاؤ؟ کس قسم کے کس ہوں، نسل کے لوگ ہو تم لوگ؟ تمہیں یہ خوف، ایک تو خوف خدا نہیں ہے، دوسرا تمہیں یہ نہیں ہوں، لگ رہا کہ تمہارے علاوہ بھی 8-9 صحافی اندر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی تو کچھ سن رہے ہوں، ہیں نا، وہ بھی تو کچھ دیکھ رہے ہیں، وہ بھی تو سچ بیان کریں گے، تو تمہاری جھوٹ کی پوٹلی تو سب سامنے آ جائے گی۔ مگر کہتے ہیں نا کہ بندے کو ڈھیٹ ہونا چاہیے، عزت تو آنی جانی چیز ہے۔ یہ صحیح بات اسی ہے، طرح صحیح بات، جھوٹ بکواس، ایسے ہی جھوٹ بکواس کرتا ہے یہ شخص۔ اور آپ کی جو بہن ہے نا تجم زہرا، اس سے تو ہوں، ایسا ایسا خوف زدہ ہوتا ہے جیسے کہ موت کے فرشتوں کو دیکھ لیا، یعنی اچھا، کہ مجھے دیکھ کے تو پیلا پڑ جاتا ہے بیچارہ، ڈر کے مارے ہوں، اس کی روح فنا ہو جاتی ہے۔ میں نے ایک ہوں، دفعہ اس کو بولا کہ بھائی مجھے نا آپ سے تھوڑا سا انٹرویو لینا ہے، مجھے صرف 10 منٹ دے دیں۔ ہاں ہاں چاہیے صحیح ہے، ہاں ہاں ٹھیک ہے، میں نا ابھی مصروف ہوں۔ چل بھائی مصروف ہے۔ پھر اتفاق سے ہمیں پھر ہاں، پریس کلب جانا ہوا۔ اچھا ان کی صرف ملا کی دوڑ مسجد تک، یہ 2 جگہ پائے جاتے ہیں، ایک پریس کلب میں اور ایک ہائی کورٹ کے اندر۔ اس ہائی کے کورٹ علاوہ میں، ان کی کوئی جو ہے اوقت نہیں ہے، کوئی ان کو نہیں پوچھتا، یہ بس پریس کلب میں جو ہے نا انہوں نے اپنی 1.5 کی مسجد، اور وہاں بھی یہ لالچ ہے کہ فری کا وائی فائی یوز کرنا ہے اور اپنا چینل چلانا ہے۔ آپ کو پتا ہے نا پریس کلب میں نا بےچارے ہاں، ہمارے ساتھی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جاؤ گی ان سے ریکویسٹ کرو گی نا کہ بھائی یہ میں نے ویڈیو بنائی ہے، اس کو اچھا سا ایڈٹ کر دو، تو وہ آپ کا ریگارڈ کرتے ہوئے کہ جرنلسٹ ساتھی ہے، ساتھی ہے اپنی جرنلسٹ، چلو اس کی مدد کر دو، تو وہ آپ کی فری میں جو ہے نا ویڈیو ایڈٹ کر دیتے ہیں۔ پھر اچھا وہاں پریس کلب میں جو ہے وہ وائی فائی بھی فری کا ہوتا ہے، ہم اور آپ تو ہر چیز اپنی جیب سے خرچ کر رہے ہیں نا، تو یہ فری کے صحیح، وائی فائی کے لیے وہاں بس بیٹھے رہتے ہیں۔ اچھا مزے کی بات گھر میں تو لائٹ نہیں آتی ہے ان کے کئی کئی ہوں، گھنٹے، اور گھر والے جو ہیں بیزار ہیں، تو وہ گھر میں زیادہ ان کا رہنا پسند بھی نہیں کرتے، تو یہ بیچارے کہتے ہیں کہ پریس کلب میں جو ہے نا وہ لگا ہوا ہے اپنا اے سی لگا ہوا ہے، تو بھائی یہ بیچارے سارا دن ہوں، جو ہے پریس کلب میں گزارتے ہیں، کیونکہ گھر والے تو ان کو برداشت کرتے ہی نہیں ہیں کہ ہوں، خبردار اگر جلدی گھر آئے، کوئی ضرورت نہیں گھر آنے کی، باہر ہی رہو، گھر میں سکون رہتا ہے۔ تو یہ بیچارہ جو ہے نا صحیح، لاوارثوں کی طرح پریس کلب میں پڑا رہتا ہے، ٹھیک ہے، وہاں فری کا وائی فائی یوز کرتا ہے۔ بیچارے لڑکے جو ہیں وہ ہوں، رحم کھا کے کہ شکل ہی اس غریب کی یتیموں والی ہے، ایسے تو آج وہ پتہ نہیں کوئی کہہ رہا تھا چسا ہوا آم لگتا ہے، تو میں نے کہا چسا ہوا آم نہیں ہے، ٹی بی کا مریض ہے بیچارہ۔ خیر
2 दफ़ा मैंने इससे वहाँ टाइम लिया, मैंने प्रेस क्लब में इससे कहा, मैंने कहा भाई मुझे टाइम दे दें, मुझे सिर्फ़ गिनती के 2 से 3 हुँ, सवाल करने, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी मैं आपका। तो कहने लगे कि मेरी गाड़ी पे आप हाथ लगाएँ, मेरी गाड़ी स्टार्ट है, मैंने देखा वाक़ई गाड़ी स्टार्ट थी। मैं कहा तो? कहने लगे मेरी वालिदा की बहुत हालत ख़राब है और मैं ना उनको लेके जा रहा हूँ, वो तो मैं 2 मिनट के लिए उतरा था, तो मेरे ये फलाँ दोस्त आ गए, तो मैं इनसे ज़रा-सी बात करने लगा काम की। तो हुँ, मैंने कहा नहीं देखिए माँ तो हुँ, सबकी साँझी होती है। आपने वालिदा का नाम ले लिया, अम्मी का नाम ले सही। लिया ठीक है। मैं भाई आपसे बाद में बात करूँगी। उसके बाद भी मुझे फिर रोज़ाना हुँ, वहाँ मिल रहे हैं। जैसे कल मिले थे मुझे ये जो मुल्ज़िम ज़हीर के वो हैं वकील हैं अपना हुँ, आमिर नियाज़ वडेरा साहब। तो इत्तेफ़ाक से मैं भी उनसे सलाम दुआ कर रही थी तो ये वहीं खड़े हुए थे, बड़े अच्छे तरीके से मिले, कैसी हैं आप? क्या आमिर हो रहा है? नयाज़ ये पटेल। हाँ, तो मैंने उस वक़्त भी इनको थोड़ा-सा छेड़ा। मैंने कहा कि भई आज तो टाइम दे हुँ, देना। नहीं वो मैं इनसे ज़रा बात कर रहा हूँ, मैं इनसे केस हुँ, की कुछ चीज़ें नुक्ते समझ रहा हूँ। मैं कहा चलें कोई बात नहीं। अच्छा फिर मुझे हुँ, आज भी मिले थे, तो हुँ, मैंने आज भी कहा कि भाई आज तो दे दो। तो मसला क्या है कि मुझे उनका इंटरव्यू तो लेना नहीं है, लेकिन वो जो उनकी कैफ़ियत होती है ना, हुँ, मुझे देख के जो लगता है कि ना मलकुल मौत आ गया जैसे ना, मेरी रूह कब्ज़ करने उसकी बेचारे की ना मुझसे रूह सही। बहुत फना होती है। और उसकी इस कैफ़ियत को मैं बहुत एन्जॉय करती हुँ, हूँ। आपने मेरे दोनों व्लॉग देखे होंगे, वो जो मैंने हैकल और जैकर का इंटरव्यू लिया था। बिल्कुल देखें। मैंने एक दफ़ा भी हाँ, लूज़ टॉक की, है ना? जबकि वो बिल्कुल भी नहीं, बहुत गंदी बिल्कुल बातें नहीं। कर रहा था। मैं चाहती ना जिस तरह हुँ, का मेरा मिज़ाज है ना, आपको पता है सैयदों को ना एकदम से जलाल आता है और जब हम सैयदों को हुँ, जलाल आता है ना, तो हम 1 मिनट के अंदर ना ज़मीन से यूँ बस्तियों को पलट देते हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह हुँ, सैयदज़ादी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह खानवादे रिसालत से मेरा ताल्लुक है। तो जब मुझे गुस्सा आता है, तो फिर मैं नहीं देखती हूँ कौन है सामने। गलत बात मुझे अपने बाप की भी बर्दाश्त नहीं है। तो उन्होंने बहुत गंदी बातें की लेकिन मैंने अपना टेम्पर लूज़ नहीं किया, दोनों व्लॉग्स में। उन दोनों हाँ, हैकल-जैकल के वो मुझे उकसाते भी रहे कि शायद मैं कोई गंदी बात कर दूँगी, शायद मैं कुछ कह दूँगी, लेकिन मैंने कहीं नहीं किया। तो ये भी जो है बेचारा इसकी रूह जो है बड़ी फ़ना होती है। तो मैं तो सिर्फ़ इसकी इस हुँ, चीज़ को एन्जॉय करती हूँ और मैं आते-जाते जैसे नॉक करते ना ठक-ठक, मैं कहती हूँ भाई इंटरव्यू दे रहे हैं, भाई इंटरव्यू दे रहे हैं। फिर बेचारा बेचारा आप यकीन करें ऐसा मिस्कीन सा यतीम सा इस गरीब का चेहरा है, पता नहीं बेचारे के अब्बू ज़िंदा है या नहीं है। अगर ज़िंदा हैं तो अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। हमारा उनसे बेचारों से क्या लेना-देना। माँ-बाप को तो बहुत घनी छाया होती है। लेकिन इस बेचारे का जो है ना उनकी मौजूदगी में अगर वो ज़िंदा हैं, तब भी अंकल आप मुझे माफ़ कीजिएगा, इसका चेहरा अभी से ऐसा यतीमों वाला है। और अभी जो इतने इसने झूठ बोले ना, आप यकीन करो हुँ, कि आप आ जाओ किसी दिन हाई कोर्ट, 8 तारीख को हुँ, आप आ जाओ, आपके सामने खड़ा कर दूँगी, आप कहेंगी आप 100 नहीं 200% सही कह रही थी, बिल्कुल टीबी का मरीज़ हुआ हुआ है। ऐसा सूख के काटा और शक्ल इतनी कोई बुरी हुई हुई है, तो फिर मैंने कहा कि वाक़ई मौला कहते हैं कि जैसा आप अरे न जब ये सब इन लोगों के झूठ हैं, तो ये 2-2 3-3 घंटे बैठ के झूठी रिपोर्टिंग करते हैं, आवाम को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि हमारी आवाम बहुत हद तक बाशऊर हो चुकी है और आप जैसे सहाफ़ी और आप जैसे जितने भी सहाफ़ी इस केस पे काम कर रहे हैं और बिल्कुल सच्ची रिपोर्टिंग कर रहे हैं, उनके थ्रू लोगों को यकीनन हक़ और सच की जो बातें हैं वो पता चलती रहती हैं और लोग इनका मज़ाक ही उड़ाते हैं। जैसे कि मैं और आप अभी बैठ के मैं आपकी बातों को बहुत एन्जॉय कर रही हूँ और मैं समझती हूँ कि जितने भी लोग इस आपके इंटरव्यू को देखेंगे वो भी एन्जॉय करेंगे और रिलेट भी करेंगे इस बात से कि वाक़ई ऐसा ही है। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ और बहुत शुक्रिया नजम आपने मुझे अपना इतना कीमती वक़्त दिया अपने बिज़ी शेड्यूल में से अपने इतने आप थकन में का भी शिकार हैं, सुबह से जागी भी होती हैं। लेकिन उसके बावजूद आपने मेरे लिए टाइम निकाला। बहुत-बहुत शुक्रिया। खुदा आपको सलामत रखे हमेशा। आप भी सलामत रहिए और इसी तरह अच्छे-अच्छे काम करती रहिए और मैं आपको एक बात और बताऊँ कि जवेरिया ये जो आप काम कर रही हैं ना अभी मगवी बच्ची के लिए, तो इसको आपने यहाँ स्टॉप नहीं करना। इंशाल्लाह ये बच्ची जी। तो अपने वालिदैन के पास जाएगी। जैसे मैं अभी 4 केसेज़ पे और काम कर रही हूँ, उम्मे हानी है हुँ। हैदराबाद की ना, मैंने आपसे पहले भी हाँ। कहा था जी, आपने कि बताया। पहले भी आपसे कर उसकी भी आवाज़ बने और एक मगवी बच्ची है क्रिश्चियन जो सिर्फ़ 12 साल 8 महीने की है। ठीक है? हुँ। उसको भी उसके सगे खालू ने अगवा किया और झूठा मुसलमान करके शादी कर ली, ठीक है? वो केस भी हम देख रहे हैं, उसकी भी मैं आपको सारी डिटेल दूँगी। तो मैंने जो चैनल बनाया था ना ईमानदारी की बात पूछे,
تو میں نے جسٹ فار انجوائمنٹ بنایا تھا کہ ہمارا جو ایک سنگت ہے تو ہم لوگ گھومنے جاتے ہیں پھرنے جاتے ہیں. وہ آپ کو پتا ہے کہ میں جولی موڈ بھی ہوں اور گھومنے پھرنے بالکل، کی کتنی شوقین ہوں. ہم نے ایک ساتھ کئی سال جو ہے چینل پہ کام کیا ہے. تو بالکل. آپ کو یاد ہوگا کہ پورا دن نوکری کی اور پھر رات کو جو ہے 7 نکل گئے، دیوبند چلے گئے. ہاں، ہے نا؟ یاد ہے مجھے سر. تو ہمارا تو یہ مزاج ہے گھومنا پھرنا ہنسنا. تو ہم نے سوچا تھا کہ ہماری جو ایک سنگت ہے جس میں گلوکار ہیں اور شعرا ہیں، بڑے مشہور شعرا ہیں، ہوں، اور مطلب بہت اچھا ہمارا گروپ ہے. ہمارے بیٹھے بیٹھے پروگرام بن جاتا ہے، چلو فلاں جگہ چلتے ہیں، چلو کل بھی چلتے ہیں. لیکن جب اس بچی کے والد کے اوپر گندے الزامات لگائے گئے، قرآن اٹھانے پہ مجبور کیا گیا، ہوں. تو پھر میں اس کیس کو جو ہے یوٹیوب پہ لے کر آئی اپنی طرف سے. اور اب جو میں نا صرف میرا ایک عزم ہے کہ ہر اس بیٹی کے لیے جو ہے نا آواز اٹھانی ہے جس کو ورغلا کے بہکا کے لوگ اغوا کر کے لے گئے اور اس کو بازار کی زینت بنانا چاہ رہے ہیں. تو آپ سے بھی درخواست ہے جویریہ کہ آپ نے بھی اسی ٹاپک کو رکھنا ہے. بھلے آپ اپنا کانٹینٹ کسی بھی لے کر آئیں، ڈفرینٹ ٹائپ ہونا چاہیے، کیونکہ جیسے دال کھا کے بھی تو دل بھر جاتا ہے. تو بالکل اپنے صحیح. ویورز کو آپ ہر چیز دیجیے، لیکن یہ جو حق کی آواز ہے نا یہ نہ رکنے دیجیے گا. بالکل، یہ حق کی آواز بالکل نہیں رکے گی، نہ رکنی چاہیے، اور حق کا بہرحال بول والا ہوتا ہی ہے. اور اسی امید، اسی یقین کے ساتھ میں اپنی اس ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں کہ مہدی علی کاظمی اور ان کی بچی کو بالکل انصاف ملے گا. اور نجم زہرا کا بہت بہت شکریہ، ان جیسے تمام تر صحافیوں کا بہت شکریہ جو اس جھوٹ کی دنیا میں بھی سچ کا علم جو ہے وہ بلند کیے ہوئے ہیں. تو بہت شکریہ نجم. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں. چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب بھی کر لیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.